अमेरिका से कुदरत का बदतरीन इंतकाम जारी। हौलनाक तबाही रुकने का नाम नहीं ले रही। सुपर पावर ने भी घुटने टेक दिए। कैलिफोर्निया को भयानक आग के बाद खौफनाक सैलाब का सामना करना पड़ेगा। महकमे मौसमियात ने खतरे की घंटी बजा दी है। कैलिफोर्निया को आग के बाद सैलाब का अंदेशा, मकान के किराए में होशरुबा इजाफा हो गया है। लोगों को सर छुपाने के लिए जगह ढूंढना मुश्किल हो गया। कैलिफोर्निया को आग के बाद सैलाब से कितने नुकसानात का सामना हो सकता है। कैलिफोर्निया में बारिश आग पर काबू पाने में मददगार, जहरीली राख फैलने का खतरा भी बढ़ चुका। आग से मुतासरा कैलिफोर्निया में बर्फानी तूफान और बारिश का इम्कान, अर्बन फ्लडिंग के खतरात बढ़ गए। जनूबी कैलिफोर्निया में तेज हवाओं से आग के फैलाव में इजाफे का खतरा पैदा हो गया। हवाओं में तेजी और बारिश का इम्कान, नशीबी इलाकों में सैलाब का खतरा पैदा हो गया। महकमे मौसमियात की जानिब से नया अलर्ट जारी किया गया है। आग और उसकी राख और मलबा मजीद किन इलाकों में फैल सकती है, किन बीमारियों के फैलने का खतरा पैदा हो गया। जबकि कैलिफोर्निया में आग के बाद की सूरत हाल अमरीकी सदर ट्रंप के लिए बड़ा इम्तिहान बन गई। क्या आग के मुतासरा अफराद के नुकसान का इजाला हो पाएगा? इंश्योरेंस कंपनीज के भी हाथ खड़े हो गए। जबकि लॉस एंजल्स में लगी आग से इंश्योरेंस कंपनी के नुकसानात का तखमीना अरबों डॉलर तक पहुंच गया। इस व्लॉग में इन तमाम पहलुओं पर बात करेंगे तफसील के साथ। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। तो व्यूअर्स, अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया को आग के बाद सैलाब के नुकसानात का सामना होने का अंदेशा है। अमरीकी हुकाम की जानिब से पेश गोई की गई है कि मौसम सरमा की पहली शदीद बारिशों से सैलाब का खदशा पैदा हो चुका है। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी मीडिया के मुताबिक फायर फाइटर्स लॉस एंजल्स में लगी आग बुझाने की कोशिशों में ताहाल मसरूफ हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक खौफनाक आतिशबाजी के नतीजे में अब तक 38,000 एकड़ रकबा राख का ढेर बन चुका है, जबकि 15,000 मकानात जलकर राख हो चुके हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक आग लगने से बड़ी तादाद में मकानात तबाह होने के सबब काउंटी में घरों के किराए में 20% इजाफा हो गया है। अमरीकी शहर लॉस एंजल्स की आग को अमरीकी तारीख की सबसे मोहलिक कुदरती आफत करार दे दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि ह्यूज, विटोरा, पैलिसेड्स और एटन के इलाकों में 77% तक आग पर काबू पा लिया गया, जबकि 38,000 एकड़ रकबा और 15,000 इमलाक जलकर राख हो गईं। लॉस एंजल्स में लगने वाली आग से मुआशी नुकसान का तखमीना $250 मिलियन है और जायद हवा, वहीं 12,000 मुलाजमतें भी खत्म हो गई। लॉस एंजल्स में लगने वाली आग से मुआशी नुकसान का तखमीना $250 मिलियन से जायद हुआ, वहीं 12,000 मुलाजमतें भी खत्म हो गईं। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया को आग के बाद सैलाब के नुकसानात का सामना करना पड़ सकता है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जनूबी कैलिफोर्निया में मौसम सरमा की पहली शदीद बारिशों से सैलाब की पेशगोई कर दी गई और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नेशनल वेदर सर्विस ने कहा कि सैलाब की वजह से मट्टी के तोदे गिरने के वाकयात भी रूनुमा हो सकते हैं। दूसरी जानिब लॉस एंजल्स और वेंचुरा काउंटीज में लगी आग को अहलकारों ने बमुश्किल बुझाया है। आग लगने के बायस लॉस एंजल्स के शहरी अजियत से दो चार हैं, क्योंकि मकानात तबाह होने के सबब पूरी काउंटी में घरों के किराए में 20% तक इजाफा कर दिया गया है। और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आग लगने के पहले 2 हफ्तों में ही काउंटी के 30 शहरों में घरों का किराया मुकर्रर करदा 10% बढ़ने के बजाय गैर कानूनी तौर पर 2 गुना बढ़ाया जा चुका है। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजल्स के जंगलात में लगने वाली तबाहकुन आग के बायस 28 हलाकतों के बाद बर्फानी तूफान और बारिशों का इम्कान जाहिर किया जा रहा है, जिससे 2 हफ्तों से लगी आग से तो छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन साथ ही सैलाब का खतरा भी पैदा हो गया है। अमरीकी नशरियाती इदारे NBC न्यूज़ के मुताबिक लॉस एंजल्स के जंगलात में लगने वाली हालिया आग से मुतासरा इलाकों के लिए फ्लड वॉच अलर्ट जारी कर दिया गया, जो इस माह के शुरू में लगी थी। जनूबी कैलिफोर्निया में 7 माह से ज्यादा अरसे तक बारिशों के बगैर आंधी तूफान भी इन अवामिल में शामिल हैं। जबकि इतवार के मकामी वक्त के मुताबिक शाम 4 बजे शुरू होने वाली 24 घंटे की सैलाब की वार्निंग में पैलिसेड्स फायर से मुतासरा इलाके शामिल हैं, जिसमें 23,448 एकड़ जमीन जल चुकी है और इस पर 79% तक काबू पाया लिया गया है। जबकि एटन फायर ने 14,021 एकड़ को जला दिया और 95% पर काबू पा लिया गया है। व्यूअर्स, नेशनल वेदर सर्विस ने सैलाब के इंतबाह की बुनियादी वजह मट्टी के तोदे गिरने के खतरे को करार दिया है, जिससे पता चलता है कि सैलाब की सूरत हाल साजगार है, लेकिन फौरी तौर पर नहीं। विफाकी माहिरीन मौसमियात का अंदाजा है कि सैलाब और मलबे के बहाव का इम्कान 10 से 20% तक है, लेकिन इस तूफान की वजह से अब भी बहुत ज्यादा गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो गई है। वादी सॉन गैब्रियल के ऊपर एंजल्स नेशनल फॉरेस्ट में
برج فائر اور لاس اینجلس کے شمال مغرب میں لگی ہیوز فائر کے مقامات میں سیلاب کی نگرانی والے علاقوں میں شامل ہیں، جس نے 110,396 ایکڑ رقبے کو جلا دیا ہے اور جمعے تک اس پر 79% قابو پا لیا گیا ہے۔ لاس اینجلس، پاساڈینا اور بالڈون پارک کی انتظامیہ شہریوں کو ممکنہ کیچڑ کے بہاؤ کی تیاری کرنے والے تھیلے فراہم کر رہی ہے، جبکہ نیشنل ویدر سروس کے مطابق لاس اینجلس کاؤنٹی میں ہفتے کی سپہر سے بارش کا آغاز ہو سکتا ہے اور اتوار کے روز اس میں شدت آ سکتی ہے اور مقامی سطح پر ہلکی بارش اور ہلکی ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ ماہرین موسمیات نے لاس اینجلس کے شہری علاقوں میں آدھے انچ سے کم اور سان ڈیاگو میں 1 انچ تک بارش کی پیش گوئی کی ہے، جبکہ سان گیبریل اور سان برنارڈینو کے پہاڑی سلسلوں میں برفانی طوفان کی وارننگ جاری کی گئی، جن میں رائٹ ووڈ، بگ بیئر سٹی، بگ بیئر جھیل، کریسٹ لائن، رننگ سپرنگز اور لیک ایرو ہیڈ جیسی کمیونٹیز شامل ہیں۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق ہفتے کی سپہر سے پیر کے سپہر تک 6000 فٹ سے اوپر 18 انچ تک برف جمع ہو سکتی ہے، جبکہ جنوبی کیلیفورنیا کے کچھ علاقوں میں اتوار کو اور رات بھر کی بارشوں سے لاس اینجلس کے جنگلاتی آگ سے جلسے ہوئے علاقوں میں زہریلی راکھ کے پھیلنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے اور اس کے علاوہ مزید تھوڑی بارش سے بھی کیچڑ اور تودے گرنے کا شدید خطرہ ہو سکتا ہے۔ ادھر کیلیفورنیا کے شہر ایکسنارڈ میں قومی محکمہ موسمیات ایک ماہر جو سیر نے کہا ہے کہ لاس اینجلس میں پیلیسیڈز اور الٹاجینا اور کیسٹک جھیل کے ارد گرد لگنے والی آگ سے جھلسے ہوئے نشیبی علاقوں کے لیے سیلاب کے خطرے کی وارننگ پیر کے روز سے لاگو ہو گئی ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس علاقے میں چند منٹ کے لیے تھوڑی مقدار کی مزید بارش سے بھی کیچڑ اور تودوں کے گرنے کا شدید خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ سمندر اور ماحولیات سے متعلق قومی انتظامیہ نے رپورٹ دی کہ لاس اینجلس کے بین الاقوامی ہوائی اڈے نے اتوار سے پیر کے روز 3 بجے صبح تک ختم ہونے والے 24 گھنٹوں میں 1 انچ سے کم بارش کی اطلاع دی۔ اس کے ارد گرد کے علاقوں سے اس سے بھی کم بارش کی اطلاع ملی، جبکہ سانتا مونیکا اسکول ڈسٹرکٹ کے حکام نے آن لائن اپنی پوسٹ میں کہا کہ پیر کے روز سڑکوں پر خطرناک حالات اور سکولز تک پہنچنے میں مشکلات کے باعث میلیبو کے 4 سکول بند رہے۔ لاس اینجلس کاؤنٹی میں فائر ڈپارٹمنٹ کے عملے نے گزشتہ ہفتے کا بیشتر وقت پیلیسیڈز اور ایٹن کے آگ کے تباہ شدہ علاقوں کی جھاڑیاں ہٹانے اور ڈھلانوں سے ملبے کو گرنے سے محفوظ رکھنے اور سڑکوں کو مستحکم کرنے میں صرف کیا، جس سے تمام مضافاتی علاقوں میں ملبے اور راکھ میں کمی ہوئی، جبکہ پیلیسیڈز کے علاقے میں لگنے والی آگ جو سب سے بڑی تھی، جس سے ہزاروں گھر تباہ اور کم از کم 11 افراد ہلاک ہوئے، پیر کو 94% تک قابو پا لیا گیا تھا۔ ایٹن کی آگ پر جو الٹاڈینا کے قریب لگی اور جس میں کم از کم 16 افراد ہلاک ہوئے اور 98% پر قابو پا لیا گیا، عہدیداروں نے انتباہ کیا ہے کہ آگ سے جلے ہوئے علاقوں کی راکھ میں جھلسی ہوئی کاروں، الیکٹرانکس، بیٹریوں، عمارتی مواد، پینٹ، فرنیچر اور دوسرے گھریلو زہریلے مادے اور کیڑے مار ادویات کے علاوہ پلاسٹک اور سیسہ شامل ہیں۔ اس لیے رہائشیوں پر زور دیا ہے کہ وہ صفائی کا کام کرتے ہوئے حفاظتی لباس پہنیں۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کو آگ کے بعد سیلاب سے نقصانات کا بھی سامنا ہونے کا اندیشہ ہے۔ پیشگوئی کی گئی ہے کہ ریاست کیلیفورنیا میں موسم سرما کی پہلی شدید بارشوں سے سیلاب کا خدشہ ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق اہلکار لاس اینجلس اور وینچورا کاؤنٹیز میں آگ بجھانے کی کوششوں میں ہیں، جبکہ جنوبی کیلیفورنیا میں اب شدید بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ ادھر لاس اینجلس میں پہلے ہی شہری اذیت سے دوچار ہیں۔ آگ لگنے سے بڑی تعداد میں مکانات تباہ ہونے کے سبب پوری کاؤنٹی میں گھروں کے کرایوں میں 20% تک اضافہ ہو چکا ہے، جبکہ آگ لگنے کے پہلے 2 ہفتوں میں ہی کاؤنٹی کے 30 شہروں میں گھروں کا کرایہ مقرر کردہ 10% بڑھنے کے بجائے دگنا کر دیا گیا ہے، جو کہ غیر قانونی ہے۔ ویورز، امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس میں آگ لگی اور اس سے انشورنس کمپنی کو ہونے والے نقصانات اربوں ڈالرز تک پہنچ چکے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق آفات سے ہونے والے نقصانات کا تخمینہ لگانے والی کمپنی نے تخمینہ لگایا ہے کہ لاس اینجلس کے جنگلات میں لگنے والی آگ سے بیمہ شدہ نقصانات تقریباً 28 ارب ڈالرز تک پہنچ چکے ہیں اور کمپنی کا کہنا ہے کہ ان نقصانات کے باعث یہ آگ امریکی تاریخ کی سب سے مہنگی آگ بن چکی ہے۔ امریکی اور یورپی انشورنس کمپنیوں کو اس آفت کے نتیجے میں اربوں ڈالر کے انشورنس کلیمز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جبکہ کمپنی کی رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ نقصانات عام انشورنس پالیسیز کے تحت کور کیے جانے چاہیے، جبکہ گزشتہ چند سالوں کے دوران جنگلات میں لگنے والی آگ اور دیگر قدرتی آفات کے باعث انشورنس کمپنیز کو کیٹاسٹرافی کلیمز یعنی کہ آفات کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات کے ازالے میں اضافے کا سامنا رہا ہے۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق ایک اور رسک اسیسمنٹ کمپنی نے اس آگ کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات کا تخمینہ 28 ارب سے 35 ارب ڈالر کے درمیان لگایا ہے۔ لاس اینجلس میں 7 جنوری سے مختلف مقامات پر لگی آگ پر مکمل طور پر قابو نہیں پایا گیا اور یہ آگ اب تقریباً 40,000 ایکڑ رقبے کو جلا کر خاکستر کر چکی ہے۔
کیلیفورنیا کے فائر ڈپارٹمنٹ کے مطابق آگ کے نتیجے میں 28 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ تقریباً 16,000 عمارتیں تباہ اور شدید متاثر ہو چکی ہیں۔ تو ویورز، آپ کیلیفورنیا اور لاس اینجلس میں آگ کے بعد سیلاب کے جاری ہونے کے الرٹ کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ فی الوقت مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔